वेलकम बैक। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मेंगंडापुर ने कहा है, पाकिस्तान के चारों सूबों के अवाम को सलाम पेश करता हूँ। बानी पीटीआई दुनिया भर में इस्लाम के सफीर बनकर मुकदमा लड़े। केपी अवाम और हुकूमत ने अपना मैंडेट चोरी नहीं होने दिया। बानी पीटीआई ने हमेशा कौम, मुसलमानों और इस्लाम की बात की है। इस मुल्क में बार बार कानून को तोड़ा जा रहा है। इस मुल्क में आइन की पासदारी नहीं हो रही। हलफ की पासदारी नहीं करोगे तो दुनिया और आखिरत में हिसाब दोगे। पूरे पाकिस्तान के चारों सूबे के लोगों को सलाम पेश करता हूँ। पख्तूनख्वा की अवाम ने ताकत के जोर पे अपना मैंडेट चोरी नहीं होने दिया। इमरान खान ने हमेशा मुसलमानों की बात की है। इससे पहले आइन टूटा और तुम लोगों ने आइन की पासदारी नहीं की। फिर इस मुल्क पे बार बार कानून टूटा है, तुम कानून की पासदारी नहीं कर रहे हो। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद के जलसे पर तबसरा करते हुए कहा है कि जलसे की नाकामी को छुपाने की कोशिश की जा रही है। इस्लामाबाद का दौरा किया है, मार्गला के करीब भी कोई कंटेनर नहीं है। समझ नहीं आ रही इनकलाब लाने वाले लाखों लोग कहाँ गए। समंदर की शक्ल में निकलने वाले लोग कहीं नजर नहीं आ रहे। तोशा खाना पर जो डाका डाला गया उसका हिसाब देना होगा। बानी पीटीआई को 190 मिलियन पाउंड का जवाब देना होगा। समुद्र की शक्ल में निकलना था, वो कहीं नजर नहीं आ रही। जलसे की नाकामी को छुपाने के लिए जो ट्वीट्स की जा रही हैं, किसी और मुल्क की फुटेज चलाई जा रही है। पंजाब की क़यादत, केपी की क़यादत, ये दोनों नाकाम रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी नाकामी है सियासी तौर पे। मार्गला रोड वाले एंट्रेंस है, वहां पे भी कोई कंटेनर नहीं है और ट्रैफिक मामूल के मुताबिक है। वो लाखों लोग जिन्होंने आज इनकलाब बर्पा करना था, वो कहाँ चले गए। आपको तोशा खाना का भी जवाब देना होगा। आपको 190 मिलियन पाउंड जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा करप्शन का केस है, उसका भी जवाब देना होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का संजगानी के मकाम पर जलसा। खिलाफ वर्जी पर इस्लामाबाद इंतजामिया का एक्शन। 26 नंबर चुंगी पर मुजाहिरीन और पुलिस आमने सामने। मुजाहिरीन का पथराव और पुलिस की शेलिंग। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक मुजाहिरीन के पथराव से SSP सेफ सिटी और मुतअद्दिद पुलिस एहलकार जख्मी हुए थे। पीटीआई का संजगानी में जलसा। इस्लामाबाद इंतजामिया का एक्शन। 26 नंबर चुंगी पर कारकुनान और पुलिस आमने सामने। पथराव और शेलिंग भी की गई। पथराव से पुलिस अफसर समेत मुतअद्दिद एहलकार जख्मी हो गए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा है, 8 फरवरी के इंतखाबात में हमारे मैंडेट पर डाका डाला गया। बानी पीटीआई अवाम के हकूक के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। बानी पीटीआई के खिलाफ मजीद किसी केस का बनना हमें कबूल नहीं। पीटीआई जजेस से मुतालिक कानून साजी की मुखालफत करेगी। यह हुकूमत रात की तारीकी में आईनी तरमीम करती है। हम अब मजीद मर्जी की अदालतें और मर्जी के जजेस नहीं लगाने देंगे। खान साहब के खिलाफ मजीद किसी केस का बनाना, उसको अपने मर्जी की अदालत में ले जाना, अपने मर्जी का फैसला लेना हमें कबूल नहीं। हम इलेक्शन कमीशन के 22 फैसलों के तरह आइंदा ये फैसले नहीं मानेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फैसला कर चुकी है, ये 22 फैसले हम नहीं मानेंगे। बानी पीटीआई ने लंदन में यहूदी के लिए मुहिम चलाई थी। इस्राइली मीडिया या बानी पीटीआई के हक में लिख रहा है। इस्राइली खुद बानी पीटीआई के सियासी ऑप्शन का सर्टिफिकेट दे रहा है। बानी पीटीआई का असल चेहरा आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहा है। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ कहते हैं, आज इंकिशाफ हुआ कि इस्राइल पीटीआई की पुष्ट पनाही कर रहा है। दुनिया में पाकिस्तान का तशख्खुस बानी पीटीआई की वजह से खतरे में है। बानी पीटीआई आज भी खुलकर इस्राइल की मजम्मत नहीं करते और सिहोनियों के साथ खड़े हैं। आज जब एक ये सर्टिफिकेट जो है, एक ऑथेंटिकेशन जो है या एक मुस्तनद जो है बात जो है सामने आई है कि मीडिया जो है, इजरायली मीडिया जो है वो इनको सामने बात आ गई है कि उन्होंने इनको सियासी अडॉप्शन इनकी की हुई है। वो इस शख्स की वजह से जो है इमरान खान जिसका नाम है वो ख़तरे में पड़ा हुआ है और इसके आहिस्ता आहिस्ता जो इसका असली चेहरा है वो सामने आ रहा है। ये आज भी खुल के उनकी मजम्मत नहीं करता, आज भी उनके साथ खड़ा है, सिहोनियों के साथ खड़ा है। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा है, यह हमारा रास्ता नहीं रोक सकते। हम बानी पीटीआई के सिपाही हैं, जल्द उनको रिहा कराएंगे। इलेक्शन कमीशन ने हमारा इलेक्शन चुराया है। ये इंतजामिया हमारा रास्ता नहीं रोक सकती। 8 किलोमीटर तक मोटरवे पे आपका काफिला KPK का एक
बनाया है। अली अमीन गंडापुर की तकरीर कोई सियासी तकरीर नहीं थी। जलसे में जो तकरीर रियासत मुखालिफ की गई उसकी इजाजत नहीं दी जा सकती। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं ये दूसरे 9 मई की तैयारी का जलसा कर रहे थे। रावलपिंडी और इस्लामाबाद के अवाम ने PTI को मुस्तरद कर दिया। राना सनाउल्लाह ने कहा जलसे में गैर आईनी और गैर कानूनी तकरीर की गई। इदारों के साथ सियासतदानों को भी हदूद में रहना चाहिए। जिस जुबान में बात करेंगे उस जुबान में जवाब दिया जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाकर मुहिम का आगाज कर दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा काबिल टीम की निगरानी में इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज कर दिया। इस पोलियो मुहिम का मौसर नतीजा निकलेगा। पूरा यकीन है इज्तिमाई काविशों की बदौलत मुल्क से पोलियो का खात्मा करेंगे। सूबों के साथ मिलकर पोलियो के दाग को हमेशा के लिए खत्म करेंगे। आज यहाँ पर हमने पोलियो की मुहिम का आगाज़ किया है। मैं समझता हूँ कि हमारी ये मुहिम इंशाअल्लाह बड़ी काबिल टीम की निगरानी में लॉन्च हो रही है और मुझे पूरी उम्मीद है कि वफाकी हुकूमत सूबों के साथ मिलकर पोलियो का जो एक दाग है पाकिस्तान के माथे पर, ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। उम्मीद है कि सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर सूबाई वज़राए आला, सूबाई चीफ सेक्रेटरीज़, हेल्थ मिनिस्टर्स, हेल्थ सेक्रेटरीज़ के साथ मिलकर इंशाअल्लाह इस मुहिम का बड़ा एक मौसर नतीजा निकलेगा। आगे बढ़ें और आपको बताएं सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से चेयरमैन मरकजी रोहितलाल कमेटी मौलाना सैयद अब्दुल खबीर आजाद की मुलाकात हुई, जिसमें मुल्क में क़याम अमन, दहशतगर्दी के खात्मे, मजहबी हम आहंगी और पैगाम पाकिस्तान के फ़रोग़ पर तफसीली गुफ्तगू की गई। सदर मुमलिकत का कहना था कि पाकिस्तान को मौजूदा हालात में बैनुल मसालिक और बैन मज़ाहिब आंगी की अशद ज़रूरत है। तमाम उलमाए कराम और मशाइख अज़ाइम को मंबरो महराब के ज़रिए मजहबी रवादारी और पैगाम पाकिस्तान के फ़रोग़ में अपना किरदार अदा करना होगा। उन्होंने कहा कि हम सब ने मिलकर अपने वतन अजीज़ को बचाना है और इसकी हिफाजत के लिए कलीदी किरदार अदा करना है। मौलाना अब्दुल खबीर आजाद ने भी मुल्क में फ़िरकावारियत और इंतहा पसंदी के खात्मे के लिए कौमी इत्तेहाद पर जोर दिया और कहा कि कौम अपनी बहादुर अफवाज और सिक्योरिटी दारों के साथ खड़ी है। मौलाना आजाद ने 7 सितंबर 1974 के तारीखी साज़ फैसले खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल की मंजूरी का भी जिक्र किया है। पीपल्स पार्टी के कानूनी माहिरीन को इस्लामाबाद तलब कर लिया गया है। ज़राए पीपल्स पार्टी के मुताबिक पीपल्स पार्टी अदलिया से मुतल्लिक कानून साजी का हर पहलू से जायजा लेगी। ज़राए पीपल्स पार्टी के मुताबिक पीपल्स पार्टी अदलिया से मुतल्लिक कानून साजी का हर पहलू का जायजा लेने के लिए इस्लामाबाद में आइंदा पूरा हफ्ता पीपल्स पार्टी की आदत से जोड़कर बैठेगी। इस मकसद के लिए फारूक एच नाइक, ज़मीर घुमरो, वज़ीर कानून सिंध समेत दीगर कानूनी माहिरीन को भी इस्लामाबाद तलब कर लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से 2 कंप्यूटर चोरी हो गए। डायरेक्टर IT सुप्रीम कोर्ट की दरख्वास्त पर थाना सेक्रेटरीट ने मुकदमा दर्ज कर लिया। ज़राए के मुताबिक जाहिद इकबाल सेक्रेटरी टोट चीफ जस्टिस का ड्राइवर है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके जाहिद इकबाल को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि फैसल खान सुप्रीम कोर्ट में बतौर नायब कासिद तैनात है। फैसल खान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। फैसल खान पहले भी सुप्रीम कोर्ट से बरतरफ किया जा चुका है। फैसल खान को बरतरफी के बाद महकमाना अपील पर बहाल किया गया था। FIR के मतन के मुताबिक कंप्यूटर्स जून में खरीदे गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने निजी कंपनी से 131 कंप्यूटर खरीदे थे। खबर शामिल करें वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के छठे मुशीर की तकरीरी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने वजीर आला के छठे मुशीर की तकरीर की मंजूरी देने से इनकार कर दिया। आइन के आर्टिकल 130 के शिक 11 के तहत वजीर आला को 5 से ज्यादा मुशीर मुकर्रर करने की इजाजत नहीं है। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं, गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने समरी वापस भेज दी है। मुशीर मुकर्रर करने की इजाजत नहीं है। गवर्नर ने सूबाई काबीना में छठे मुशीर की तकरीर की मंजूरी देने से इनकार कर दिया है। पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी ने 8 माह की रिपोर्ट जारी कर दी। पुलिस एमरजेंसी हेल्पलाइन पर डकैती के रजिस्टर्ड केसेस में गुज़िश्ता साल की निस्बत 34%, जबकि राहज़ानी के रजिस्टर्ड केसेस में 15% कमी रिकॉर्ड की गई है। रवां साल राहज़ानी की कॉल्स में जनवरी से अगस्त के दरमियान गुज़िश्ता साल की निस्बत 10% कमी रिकॉर्ड की गई। गाड़ियां छीनने की वारदातों की कॉल्स में जनवरी से अगस्त के दरमियान 20% कमी देखी गई।
کار چوری کی وارداتوں میں 23%، جبکہ موٹر سائیکلز چوروں کی وارداتوں میں اسی عرصے میں 20% کمی ریکارڈ ہوئی۔ رپورٹ کے مطابق رواں سال ڈکیتی کے رجسٹرڈ کیسز میں گزشتہ سال کی نسبت 34%، جبکہ رازدانی کے رجسٹرڈ کیسز میں 15% کمی ریکارڈ کی گئی۔ رواں سال منشیات فروشوں کے خلاف گزشتہ سال کی نسبت 9% زیادہ مقدمات درج کیے گئے۔ ترجمان پنجاب سیف سٹی اتھارٹیز کے مطابق جرائم کی کالز پر مصدقہ شکایت کے تحت FIR کا اندراج کیا جاتا ہے۔ کراچی کے ضلع ملیر کے علاقے گڈاب سٹی تھانے کی حدود گنڈ چھنگ سے ریتی بجری کی چوری کے خلاف ڈائریکٹر مائنز اینڈ منرلز ڈپارٹمنٹ نے SSP ملیر کو خط لکھ دیا۔ خط میں سندھ ہائی کورٹ کا ملیر سے ریتی بجری کی چوری پر بندش کا حکم نامہ منسلک کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے پابندی کے باوجود گڈاب سے ریتی بجری کی چوری کا سلسلہ جاری ہے۔ گڈاب کے علاقے کنڈ جنگ سے فوری طور پر ریتی بجری کی چوری کو روکا جائے۔ ڈائریکٹر مائنز اینڈ منرلز کے مطابق چند روز قبل مائنز اینڈ منرلز کی ٹیم نے گڈاب کا دورہ کیا تھا، جہاں پر بڑے پیمانے پر ریتی اور بجری کی چوری جاری تھی۔ واضح رہے کہ چند روز قبل DC ملیر نے SSP ملیر کو ریتی اور بجری کی چوری کے حوالے سے خط لکھا تھا، جس کے باوجود ملیر کے مختلف علاقوں سے بڑے پیمانے پر ریتی اور بجری کی چوری ہو رہی ہے۔ کوہاٹ میں زمین کے تنازع پر ہونے والی فائرنگ کے نتیجے میں جاں بحق شخص نے مرنے سے قبل پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما امجد آفریدی پر الزام عائد کر دیا۔ کوہاٹ کے علاقے بلی ٹنگ میں زمین کے تنازع پر فائرنگ سے ناصر زمان نامی شخص جاں بحق ہوا۔ ناصر زمان نے مرنے سے پہلے ویڈیو میں دعویٰ کیا کہ رہنما پیپلز پارٹی امجد آفریدی اور مسلح لوگوں نے 6 ستمبر کو اسے اغوا کرنے کی کوشش کی، ان پر فائرنگ بھی کی گئی۔ پولیس انہیں تحفظ دے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ناصر زمان کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، جس میں فہد یوسف اور امجد آفریدی کا بیٹا بابر اعظم نامزد ہیں۔ امجد خان آفریدی نے الزام لگایا کہ ان کے فارم ہاؤس پر فائرنگ کی گئی، جس میں ان کا بیٹا زخمی ہوا۔ تحقیقات کی جائے۔ پولیس کا موقف ہے کہ امجد خان آفریدی کے بیٹے پر فائرنگ کی اطلاع نہیں، معاملے کی تفتیش جاری ہے۔ لکی مروت کے علاقے ابا خیر میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے سب انسپیکٹر معتبر خان جاں بحق ہو گئے۔ SHO شفقت اللہ کے 2 بھائیوں ہیڈ کانسٹیبل صفی اللہ کو گھر کے قریب نشانہ بنایا گیا۔ لاش کو مقامی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ملزمان فائرنگ کے بعد فرار ہو گئے۔ فائرنگ کے نتیجے میں چچا زاد بھائی بھی زخمی ہوا۔ فائرنگ کے واقعے کے بعد پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچی اور ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے۔ گجرانوالہ میں تھانہ قلعہ دیدار سنگھ کے علاقے میں فرسٹ ایئر کی طلبہ مبینہ طور پر قتل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے طلبہ کو کیری میں اغوا کر کے لے جا کر زہر دے کر قتل کیا۔ پولیس نے لاش کو تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا۔ قلعہ دیدار سنگھ پولیس نے مقتولہ کی والدہ کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا۔ ملزمان مقتولہ کو تشویشناک حالت اسپتال چھوڑ کر فرار ہوئے، جہاں وہ جاں بر نہ ہو سکی۔ پولیس نے ڈرائیور کو حراست میں لے کر مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ فرار ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ جن میں 9ویں جماعت کے طالب علم کو دوستوں نے مبینہ زیادتی کے بعد قتل کر ڈالا۔ ملزمان نے لاش ڈیم میں بہا دی۔ پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق چند دن قبل بسال گاؤں کا رہائشی 9ویں جماعت کا طالب علم اسکول سے واپس گھر نہ لوٹا تو تلاش کرنے پر اس کی لاش ڈیم سے ملی تھی۔ پولیس کے تفتیش کرنے پر مقتول کے 2 دوست حمزہ اور محمد ذیشان ہی قاتل نکلے۔ ملزمان نے اسکول سے چھٹی کے بعد مقتول کے ساتھ زیادتی کر کے لاش کو ڈیم میں پھینک دیا۔ پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ DPO اٹک ڈاکٹر سردار غیاث گل خان کا کہنا تھا کہ سفاکیت کا مظاہرہ کرنے والے عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ قتل میں ملوث ملزمان کو ٹھوس شواہد کے ساتھ چلان عدالت کر کے قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی۔ قصور میں ڈکیتی مزاحمت پر شہری جاں بحق ہو گیا۔ شانگا مانگا روڈ پر واقع اسٹور پر ڈکیتی کی واردات دوران ڈکیتی مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ سے مالک جاں بحق ہونے والے شخص کی شناخت فرمان علی کے نام سے ہوئی ہے۔ ڈکیتی کے بعد ڈاکو فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے ہیں۔ فیصل آباد میں شیخوپورہ روڈ گٹ والا پل کے قریب ٹریفک حادثے میں ماں اور بیٹا جاں بحق ہو گئے، جبکہ 3 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ 2 مسافر بسوں کی ریس لگانے کے دوران موٹر سائیکل اور لوڈر رکشہ کو ٹکر ماری۔ ریسکیو ٹیم نے لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا۔ جاں بحق ہونے والوں میں 12 سالہ عبدالہادی اور 40 سالہ شمائلہ شامل ہیں۔ زخمیوں میں 42 سالہ ارشد، 22 سالہ عبدالرحمان اور 22 سالہ عثمان شامل ہیں۔
RPO فیصل آباد ڈاکٹر محمد عابد خان نے حادثے کا نوٹس لے لیا. CPO فیصل آباد کامران عادل سے رپورٹ طلب کر لی. حادثے میں ملوث ڈرائیور کو فوری گرفتار کرنے کے احکامات جاری کر دیے. ڈاکٹر محمد عابد خان کا کہنا تھا کہ حادثے میں زخمی ہونے والوں کو ہسپتال میں تمام طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. ہری پور ڈھنڈا روڈ پر واقع مدرسہ ماریہ کدبیہ کی چھت گر گئی. 2 طالبات جاں بحق، 5 شدید زخمی. پولیس کی بھاری نفری اور ریسکیو ٹیمیں امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں. ہری پور ڈھنڈا روڈ پر واقع مدرسہ ماریہ کدبیہ کی 9 تعمیر شدہ چھت گر گئی، جس کے باعث مدرسے میں زیر تعلیم بچیاں دب گئیں. واقعے کی اطلاعات ملتے ہی ریسکیو کی ٹیمیں اور پولیس کی بھاری نفری کے علاوہ دیگر ادارے بھی موقع پر پہنچ گئے. ریسکیو ٹیموں نے امدادی کارروائیاں تیزی سے کرتے ہوئے طالبات کو بحفاظت نکالا، جبکہ ملبے کے نیچے دبی 2 طالبات کی لاشیں اور زخمی طالبات کو نکال کر ٹراما سینٹر منتقل کر دیا. مدرسے کی چھت گرنے سے بجلی کے کھمبے اور تاریں ٹوٹ گئیں، جس سے علاقہ تاریکی میں ڈوب گیا اور اندھیرے کے باعث ریسکیو آپریشن میں شدید دشواری کا سامنا ہے. پیر محل میں جہیز کم لانے اور پیسے نہ لانے پر سسرالیوں کا خاتون پر مبینہ تشدد. زخمی خاتون کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا. شوہر اور سسرالیوں کے تشدد سے خاتون شدید زخمی ہو گئی. متاثرہ خاتون کے مطابق تشدد کے بعد مجھے کمرے میں بند کر دیا گیا، گھر سے جان بچا کر بھاگی. زخمی خاتون کے مطابق سسرال والے پیسوں اور جہیز کا تقاضا کرتے اور تشدد کا نشانہ بناتے ہیں. پہلے بھی کئی بار تشدد کیا گیا. علاقہ کے نمبردار نے صلح کروائی. والد کے مطابق بیٹی کا گھر بسانے کے لیے متعدد بار بینک سے قرض لے کر سسرال والوں کے مطالبات پورے کیے. خاتون کو طبی امداد فراہمی اور میڈیکل کے لیے THQ اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. خبر شامل کریں PTI کے روح پوش رہنما حماد اظہر ایک بار پھر منظر عام پر آ گئے. سنجگانی جلسہ گاہ میں شرکا سے خطاب میں کہا، حکمران تحریک انصاف سے خوفزدہ ہیں. شیخ وقاص اکرم بولے، آج عوام نے ثابت کیا لوگ ظلم کے نظام کے خلاف کھڑے ہو سکتے ہیں. جلسے سے علامہ راجہ ناصر عباس، علی محمد خان، زین قریشی، شعیب شاہین، سلمان اکرم راجہ اور دیگر رہنماؤں نے بھی خطاب کیا ہے. وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا ہے، حکومت سازشوں جبکہ فوج دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہی ہے. اس جنگ کو ہم جیت کر ملک کو دوبارہ ترقی کی راہ پر ڈالیں گے. بانی PTI نے عثمان بزدار اور پرویز الہی کو چن کر وزیر اعلیٰ لگایا. بانی PTI نے 4 سالہ دور حکومت میں گالم گلوچ کے سوا کچھ نہیں کیا. 2018 میں کہا تھا کہ اناڑی کو نہ جانے کس کے کہنے پر مسلط کیا جا رہا ہے. بانی PTI نے ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کیا ہے. انگریزی میں کہتے ہیں کہ جو اس نے چنا وہ عثمان بزدار پنجاب کے اوپر اس نے بٹھا کے رکھا. اس سے جان چھٹی تو پرویز الہی کو اس نے پنجاب کے اوپر رکھا. 4 سال اس کی پنجاب میں حکومت تھی، 4 سال اس کی مرکز میں حکومت تھی. میں 18 چ بھی یہ لوگوں کو کیا سی کہ یہ بندہ پتہ نہیں کس کہنے دے اتے مسلط کیتا جا رہا ہے. چونکہ اناڑی آدمی موٹر سائیکل نہیں چلا سکتا، 24 کروڑ دا ملک میں چلائے گا. سینیٹر فیصل واوڈا نے کہا ہے کہ پہلے ہی خبر دے چکا ہوں، علی امین گنڈاپور لمبی مدت تک وزیر اعلیٰ نہیں رہیں گے. خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ فیض حمید کے مشوروں سے صوبہ چلا رہے تھے. علی امین شواہد کے ساتھ پکڑے گئے ہیں، ان کے فیض حمید کے ساتھ رابطے تھے. حیران ہوں، علی امین گنڈاپور نے بانی PTI کو چھڑانے کی بات کی. انہوں نے کہا بانی PTI کی زندگی کی ذمہ داری علی امین گنڈاپور کے بیان پر آ جائے گی. اب بانی PTI کے لیے خطرہ بڑھ گیا، جس کے ذمہ دار علی امین گنڈاپور ہوں گے. حکومت کو کنٹینرز لگانا اور دوسرے اقدامات کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. PTI کے سینئر رہنما اسد کیسر کا کہنا ہے، جلسہ کرنا ہمارا آئینی اور قانونی حق تھا. ہماری ہزاروں گاڑیاں جلسے میں نہیں جا سکی، موٹر وے پر پھنسا ہوا تھا، جلسے میں نہیں پہنچ سکا. تمام راستے بند کیے گئے تھے، ہمیں صرف جلسہ کرنا تھا. PTI کے جلسے نے تمام ریکارڈ توڑ دیے، تسلیم کرنا چاہیے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے اسلام آباد میں PTI کے جلسے کے شرکا کی جانب سے اسلام آباد پولیس پر کیے گئے پتھراؤ کے واقعے کا نوٹس لے لیا. ترجمان اسلام آباد پولیس کے مطابق جلسے کے لیے دیے گئے روٹ کی خلاف ورزی کرنے والے شرکا کی جانب سے پولیس پر شدید پتھراؤ کیا گیا، جس کے نتیجے میں SSP سیف سٹی اور پولیس اہلکار زخمی ہوئے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے واقعے کا فوری نوٹس لیتے ہوئے IG اسلام آباد پولیس سے رپورٹ طلب کر لی اور زخمی SSP شعیب خان سے ٹیلی فونک رابطہ کر کے ان کی خیریت دریافت کی. محسن نقوی نے ہدایت کی کہ زخمی پولیس اہلکاروں کو علاج کی بہترین سہولیات فراہم کی جائیں.
خبر شامل کریں، عظمت بخاری نے تحریک انصاف کے جلسے کی مبینہ فیک پوسٹیں شیئر کر دیں۔ عظمت بخاری نے دعویٰ کیا کہ فیک پارٹی فیک جلسے، فیک ویڈیو اور فیک تصویروں پر جلسے کی مشہوری کر رہی ہے۔ تحریک انصاف کے مرکزی رہنما جلسے سے متعلق حسب معمول فیک ویڈیو اور تصویریں شیئر کر رہے ہیں، لوگوں کی تعداد کو بڑھا چڑھا کر پیش کر رہے ہیں۔ حقیقت میں ان کو جلسے کے لیے لوگ نہیں مل رہے۔ عظمت بخاری نے کہا کہ اطلاعات ہیں پنجاب کی پی ٹی آئی قیادت جلسے میں لوگوں لے جانے کے تیار ہی نہیں، اس لیے پنجاب کی تمام سڑکیں خالی ہیں۔ سابق صدر عارف علوی نے انٹرنیٹ پر پرانی تصاویر شیئر کرنے پر معذرت کر لی۔ سابق صدر عارف علوی نے کہا وہ تصویر کسی پرانے موقع کی تھی جو ڈیلیٹ کر دی ہیں، معذرت چاہتا ہوں۔ وزیر اطلاعات پنجاب کی تنقید کے بعد عارف علوی نے اپنے ایکس اکاؤنٹ سے شیئر کی گئی تصویر ہٹا دیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب نے سابق صدر کی جانب سے پرانی تصویر شیئر کرنے کی نشاندہی کی تھی۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ ریاست کے خلاف منصوبہ بندی کر کے حملہ کرنے کے جرائم کی کوئی معافی نہیں۔ جلسی کریں، روئیں، پیٹیں یا چیخیں، سزا تو ملے گی۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے پی ٹی آئی کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ قانون چوروں کو بچانے کے لیے بنایا گیا ہے اور این آر او کی پہلی درخواست موصوف کو اپنی ہے۔ این آر او بھی مانگتا ہے اور جلسی بھی کرتا ہے۔ جلسی 9 مئی اور ریاست کے خلاف منصوبہ سازی کے جرم سے بچنے کے لیے این آر او کی بھیک ہے۔ نیب قانون کو چوروں کا قانون کہنے والے نے خود سب سے پہلے ریلیف کی درخواست کیوں دی؟ گھڑی اور توشخانہ کا چور، 190 ملین پاؤنڈ کا مجرم دوسروں پر کیچڑ اچھالنے کی آڑ میں خود این آر او لے کر بھاگنا چاہتا ہے۔ سابق وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کی بھی تحریک انصاف کے اسلام آباد جلسے میں شرکت، تاہم انہیں سٹیج پر نہیں بلایا گیا۔ تحریک انصاف کے سابق رہنما فواد چودھری نے اپنی اہلیہ کے ہمراہ جلسے میں شرکت کی۔ کارکنوں نے سابق رہنما کو گھیر لیا۔ فواد چودھری پی ٹی آئی کارکنوں سے ہاتھ ملاتے رہے۔ ہبا فواد چودھری نے بھی کارکنوں کے سلام کا جواب دیا۔ فواد چودھری کو سٹیج پر نہیں بلایا گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ۔